السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کراچی کے اگلے 3 دنوں کا تفصیلی موسم، بارش کے امکانات، بادلوں کی حرکت، جھکڑ، درجہ حرارت اور ماڈلز کی پیش گوئیاں، سب ایک ویڈیو میں۔ اگر آپ کراچی میں رہتے ہیں یا یہاں کا سفر کرنے والے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ 1۔ سیٹلائٹ تصویر، بادلوں کی تازہ ترین صورتحال۔ اس وقت سیٹلائٹ تصاویر سے ظاہر ہوتا ہے کہ بحیرہ عرب کے جنوب مشرقی حصے میں مونسون سسٹم ایکٹیو ہو چکا ہے۔ کراچی کے اطراف میں گھنے بادلوں کی موجودگی دیکھی جا رہی ہے جو اگلے 48 گھنٹوں میں شہر کے مختلف علاقوں میں بارش برسائیں گے۔ 2۔ بارش اور بادلوں کی پیش گوئی، جی ایف ایس آئیکان ماڈلز کے مطابق۔ آئیے اب بات کرتے ہیں بارش اور بادلوں کی پیش گوئی پر۔ ہم نے جی ایف ایس آئیکان اور یورپی ماڈل کا جائزہ لیا ہے۔ 27 جون جمعہ صبح اور دوپہر میں کچھ علاقوں میں ہلکی سے درمیانی بارش ہو سکتی ہے۔ ہوائیں جنوب مغرب سے چل رہی ہیں، نمی کا تناسب بڑھ رہا ہے۔ درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ 28 جون ہفتہ، تینوں ماڈلز اس دن کو انتہائی اہم قرار دے رہے ہیں۔ صبح سویرے گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کی پیش گوئی ہے۔ دن بھر مطلع ابر آلود رہے گا اور وقفے سے ہلکی بارش کا امکان ہے۔ 29 جون اتوار، بادلوں میں کمی واقع ہوگی مگر صبح کے وقت ہلکی پھوار پڑ سکتی ہے۔ دوپہر تک موسم خشک رہے گا تاہم ہوا میں نمی کا تناسب برقرار رہے گا۔ 3۔ ہواؤں کی رفتار اور جھکڑ۔ اب بات کرتے ہیں ہواؤں کی جو بارش کے ساتھ ساتھ خطرہ بھی بن سکتی ہے۔ 27 جون کو ہواؤں کی رفتار 15 سے 18 کلومیٹر فی گھنٹہ رہے گی۔ 28 جون کو بارش کے دوران جھکڑ کی شدت 40 کلومیٹر فی گھنٹہ سے تجاوز کر سکتی ہے۔ 29 جون کو ہوائیں تیز مگر مسلسل رہیں گی، خاص طور پر صبح کے وقت۔ 4۔ اصل درجہ حرارت۔ آئیے اب نظر ڈالتے ہیں کراچی کے حقیقی درجہ حرارت پر۔ دن زیادہ سے زیادہ، کم سے کم۔ 27 جون 34 ڈگری سیلسیس، 27 ڈگری سیلسیس۔ 28 جون 31 ڈگری سیلسیس، 27 ڈگری سیلسیس۔ 29 جون 31 ڈگری سیلسیس، 28 ڈگری سیلسیس۔ نمی کی شرح 70% سے زائد رہے گی جس کی وجہ سے گرمی زیادہ محسوس ہوگی۔ گرمی اور نمی کا یہ امتزاج تھکن اور پیاس کا باعث بن سکتا ہے، اس لیے پانی کا استعمال بڑھا دیں۔ 5۔ اہم ہدایات اور خلاصہ۔ ناظرین، کراچی کے شہریوں کو اگلے 3 دنوں میں مندرجہ ذیل باتوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ 28 جون کو شدید بارش اور جھکڑ کا امکان ہے، اس لیے باہر نکلتے وقت احتیاط کریں۔ بجلی کے کھمبوں، درختوں اور کھلی جگہوں سے دور رہیں۔ سمندری ہوائیں تیز ہو سکتی ہیں، اس لیے کشتی رانی ساحل پر جانے سے گریز کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہر اپڈیٹ بر وقت ملے۔ کمنٹس میں ضرور بتائیں آپ کے علاقے میں موسم کیسا ہے۔